सलाम, आदाब हिंदुस्तान। GAF न्यूज़ नेटवर्क में आपका स्वागत है। मैं हूं मोहम्मद शोएब रज़ा। आइए चलते हैं आज की बड़ी खबर की तरफ। मैं मोहम्मद अखलाक रज़वी, अध्यक्ष गौसे आज़म फाउंडेशन नीमच। अल्हम्दुलिल्लाह काबिल तारीफ है हमारे हज़रत अल्लामा मौलाना सरदार आला मुफ्ती सैफुल्लाह खान सफ़ी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, उन्होंने इस हक़ीक़ को गौसे आज़म फाउंडेशन जैसे अज़ीम तहरीक में जोड़ा और नीमच ज़िले का अध्यक्ष चुना। और गौसे आज़म फाउंडेशन के तमाम मेंबरान, तमाम ओहदेदारान का भी मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस खाकसार को इस काबिल समझा और अपने इस अज़ीम तहरीक में गुनहगार को खिदमत का मौका दिया। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मुल्क के हर गोशे, हर हिस्से, हर शोबे में गौसे आज़म फाउंडेशन का बोलबाला है। आए दिन चाहे वो रबीउल शरीफ का मुबारक मौका हो, चाहे गिराम शरीफ का मुबारक मौका हो, चाहे मुहर्रम हराम का अजीम महीना हो, चाहे वो सैयदी सरकार गरीब नमाज का मुक़द्दस महीना हो, चाहे रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना हो, तकरीबन हर महीने में माशाअल्लाह गौसे आज़म फाउंडेशन ने पूरे मुल्क में और उसके मेंबरान, ट्रस्टियान, अध्यक्ष और सरपरस्तों ने मिल करके एक दूसरे से गौसे आज़म फाउंडेशन का बेहतर से बेहतर काम अंजाम दिया। और अल्हम्दुलिल्लाह हमदर्द कौम मिल्लत अज़ीज़म सरदार आला सूफी पीर तरीक़त अल्लामा सैफुल्लाह खान साहब की तो बात ही निराली है। अल्हम्दुलिल्लाह आए दिन कुछ न कुछ नया काम ही फाउंडेशन के बैनर के तले अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ अंजाम दे रहे हैं। तकरीबन हर दूसरे तीसरे महीने में फाउंडेशन की जानिब से मेडिकल कैंप, रूहानी इलाज का कैंप चल रहा है। आज खाकसार भी मेहमान बन करके फाउंडेशन में एक मरीज के हैसियत से भी हिस्सा लेने आया। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे डॉक्टर साहब भी बड़ी काबिलियत के मालिक हैं और रूहानी इलाज के सरपरस्त हज़रत अल्लामा मौलाना महमूद हसन साहब भी तशरीफ़ रखते हैं। वो भी एक अज़ीम रूहानी आमिल हैं और ये सारा क्रेडिट और सारा सरमाया जाता है हमारे सरदार आला अज़ीज़म सूफी मोहम्मद सैफुल्लाह खान सफ़ी साहब को कि उन्होंने ऐसे नायाब हीरो को चुन करके फाउंडेशन में मिंबर भी जोड़ा और उन्होंने कौम और देश की खिदमत के लिए हमें और तमाम लोगों की खिदमत का मौका भी दिया। मौला ताला अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में इनके इल्म और अमल में बेपनाह बरकतें रहमत अता फरमाए और गौसे आज़म फाउंडेशन को इनके ज़रिए और बुलंदी अता फरमाए। और ये सरकार गौसे आज़म का अज़ीम फैज़ान है इन पर कि इन्होंने चंद सालों में, चंद महीनों में वो मकाम और वो मर्तबा हासिल कर लिया जो सदियों तक हम जैसे लोग सदियों तक इधर उधर भटक करके हासिल न कर पाए, वो इन्होंने चंद सालों में, चंद महीनों में वो मकाम हासिल कर लिया। ये खासकर सरकार आला हज़रत और सरकार गौसे आज़म का इन पर फैज़ान है। मैंने चंद महीने पहले भी यही कहा था कि ये सरकार गौसे आज़म का फैज़ान है अल्लामा सैफुल्लाह खान सफ़ी साहब कि उन्होंने चंद वक्त में वो काम अंजाम दिया और अल्लाह ने इनसे वो काम ले लिया जो बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े तबक़ात आलिम सोच करके कांप जाया करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये काम इन्होंने अंजाम दिया। मौला ताला इस तरीके से गौसे आज़म फाउंडेशन को 3 दुनिया 4 चौकी तरफ अता फरमाए। और ये कैंप रूहानी इलाज का भी और दवाई इलाज का भी चल रहा है जिसमें हिंदुस्तान के मायनाज डॉक्टर भी हैं और मायनाज आमिल भी हैं। दोनों हजरात यहाँ कैंप में अपनी खिदमत दे रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी का मकसद भी यही होना चाहिए जो अल्लामा सैफुल्लाह खान साहब का है कि ज़मीन के ऊपर काम, ज़मीन के नीचे आ रहा और ज़िंदगी का मकसद भी यही है। अल्लाह ताला ने खुद कुरान में फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने इंसान को और जिन्नात को पैदा ही इसलिए किया ताकि वो इबादत रियाज़ी करे। इबादत दो तरीके से होती है, ये नहीं कि आप जिंदगी में सिर्फ अल्लाह की इबादत करते रहे, आपका पड़ोसी, आपका रिश्तेदार, आपके कुर्बो जवार वाले, आपके मुल्क वाले परेशान रहे और आप मजे से अपनी इबादत में लगे रहे। नहीं,
آپ پر یہ ضروری ہے، آپ کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ خدمت خلق بھی کرتے رہیں، قوم کی بھی خدمت کرتے رہیں، دیش کی بھی خدمت کرتے رہیں، اور آپ اپنی زندگی میں قوم کے لیے وہ کام کر جائیں کہ آپ کے جانے کے بعد قوم آپ کو اچھے ناموں سے، اچھے القابات سے یاد کرتی ہے۔ اللہ نے فرمایا فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْکُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ دنیا میں رہ کر کے خدمت خلق کرتے رہیں، اور جب آپ دنیا سے چلے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ مخلوق کے ذریعے اور مخلوق کے درمیان آپ کے ذکر کو باقی رکھے گا، اور صبح قیامت تک وہ کام چلتا رہے گا۔ دیکھیے ہمارے بزرگان دین اس دنیا سے چلے گئے، لیکن انہوں نے دین کی اور دنیا کی، جیسے اللہ اور اس کے محبوب کی رضا کے لیے انہوں نے زندگیاں گزاری اور لوگوں کی خدمت کی، چاہے وہ حضور سیدنا سرکار غریب نواز ہوں، چاہے سیدی سرکار اعلیٰ حضرت ہوں، چاہے مخدوم اشرف سمنانی ہوں۔ ہمارے بزرگوں نے جس طریقے سے دین کی خدمت کی ہے، اسی طریقے سے عوام الناس کی بھی خدمت کی ہے۔ جب بھی کوئی ان کے دیار میں آیا، انہوں نے بغیر تمیز کے، ہندو آیا تب بھی انہوں نے اس کی اسی لیول پہ اسلام کا پیغام دیتے ہوئے خدمت خلق کیا، اگر مسلمان آیا تو تب بھی اس کا اسی حساب سے انہوں نے خدمت کی۔ ہمارا بھی یہی کام ہونا چاہیے، ہم اور آپ کثرت کے ساتھ اکثریت سے غوث اعظم فاؤنڈیشن سے جڑیں، اور جڑنے کے بعد دین کی بھی خدمت کریں اور مخلوق خدا کی بھی خدمت کریں۔ جب ہم اللہ کی مخلوق کی خدمت کریں گے اور ان کی دعائیں نکلیں گی تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے کاروبار میں بھی برکت عطا فرمائے گا اور ہمارے اعمال میں بھی برکت عطا فرمائے گا، اور وہ دن دور نہیں انشاءاللہ الرحمن۔ اگر اسی طریقے سے علامہ سیف اللہ خاص صاحب دین و دنیا کی خدمت کرتے رہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کے علم و عمل میں بے پناہ برکت عطا ہی فرما رہا ہے، اور دین و دنیا چار چوبندی ترقیاں عطا فرمائے گا، اور سرکار غوث اعظم کے فیضان سے یہ مالا مال ابھی بھی ہوتے رہے ہیں اور صبح قیامت تک مالا مال ہوتے رہیں گے۔ اور یہ وہ شخصیت ہے پیارے کہ جنہوں نے جے پور ہی نہیں بلکہ ہندوستان کے کونے کونے میں خدمت خلق کا جذبہ عطا فرمایا لوگوں کے دلوں میں، لوگوں کے دلوں میں خدمت خلق کیا ہوتی ہے وہ چراغ انہوں نے جلایا۔ میں خود لوگوں سے ناشنا تھا کیا ہوتی ہے خدمت خلق، میں خود لوگوں کو نہیں جانتا تھا، لیکن جب میں نے غوث اعظم فاؤنڈیشن سے اپنے آپ کو منسلک کیا، اپنے آپ کو جوڑا اور ان کی سرپرستی میں نے اس کے اندر کام کیا تو الحمدللہ آج پورے علاقے میں، چاہے وہ ٹھنڈر کا زمانہ ہو، کمبل کا زمانہ ہو، چاہے غریبوں کے درمیان کھانا بانٹنے کا زمانہ ہو، ہر حساب سے غوث اعظم فاؤنڈیشن کے بینر کے تلے غوث اعظم فاؤنڈیشن کے ممبران، ٹرسٹیان اور عہدیداران پوری ایمانداری اور پوری لگن کے ساتھ غوث اعظم فاؤنڈیشن کے بینر کے تلے کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ الرحمن اسی طریقے سے غوث اعظم فاؤنڈیشن کا کام ہم صبح قیامت تک جب تک زندگی رہے گی کرتے رہیں گے، اور آنے والی اپنی نسلوں کو بھی یہ تاکید کریں گے کہ صرف غوث اعظم فاؤنڈیشن ایک فاؤنڈیشن نہیں بلکہ اہل سنت والجماعت کی عظیم تحریک ہے۔ اسی فاؤنڈیشن کے ذریعے مسلک اعلیٰ حضرت کی وچار دھارا کو بھی عام کرنا ہے اور صوفی وچار دھارا کو بھی عام کرنا ہے۔ اگر ہم غوث اعظم فاؤنڈیشن کے ممبر بن کر کے رہیں گے تو انشاءاللہ الرحمن ہم سنیت کا بھی کام کریں گے اور ہم دین کا بھی کام کریں گے۔ یہ صرف ایک NGO نہیں بلکہ ہمیں اور آپ کے خدمت کا ایک عظیم مقصد بھی ملا ہے اور عظیم ایک گائیڈ لائن بھی ملی ہے، ایک عظیم تحریک ملی ہے۔ ہمیں اور آپ کو اس سے جڑ کر کے دین و دنیا کا کام کرنا چاہیے، مخلوق خدا کی خدمت کرنی چاہیے۔ آج دیکھیے علامہ سیف اللہ خان صفی صاحب نے اپنے دم پر اس ٹرسٹیان سے مل کر کے اپنے دم پر ماشاءاللہ انہوں نے 3 روزہ یہ کیمپ لگایا جس میں دور دراز سے لوگ فاؤنڈیشن کے اس کیمپ میں جڑ کر کے روحانی علاج بھی حاصل کر رہے ہیں اور نشر بغیر چارج کے اپنے بیماریوں کا بھی علاج کرا رہے ہیں۔ اور ماشاءاللہ ہمارے ڈاکٹر صاحب جو جڑے ہیں یہ
مولانا سیف اللہ خلافی صاحب کی محبت سے جڑے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں علامہ سیف اللہ خلافی صاحب کی عمر میں بے پناہ رحمتیں برکتیں عطا فرمائے اور تمام ممبران تمام عہدیداران کے عمر میں علم و عمل میں کاروبار میں بے پناہ رحمتیں برکتیں عطا فرمائے اور سرکار غوث اعظم کی برکات سے ہم تمام کو مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.